بسم الله الرحمن الرحیم آج والا جو اقناع الضمیر کا درد تھے نا 22 نمبر اس میں ہم فصل اول کو پڑھ لیتے الفصل الاول فی الحروف العاملة فی الاسم وہ حروف ہم یہاں سے بتائیں گے جو عمل کرتے ہیں اسم میں فعل میں نہیں کرتے اسم کے ساتھ ان کا تعلق وهي على خمسة أقسام پھر ان کی پانچ قسمیں ہیں یہ جو حروف عاملہ ہے نا الاول حروف الجر پہلے نمبر پر حروف جر ہے جر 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 منع کینشنا جرر ٹریکٹر کو کہتے ہیں جرر اس کو بھی کہتے جو کیا ہو بہادر ہو وهي سبعة عشر حرفا وہ سب کیا ہے سترہ حرف سترہ اول ہے الباء نمبر دو من نمبر تین الى نمبر چار حتی نمبر پانچ پی نمبر چار لام زیر والا نمبر سات ربا نمبر آٹھ واوی قسم نمبر نو تائی قسم نمبر دس عن نمبر گیارہ علا نمبر بارہ کاف تشبیح کے لیے جو استعمال ہوتا ہے وہ نمبر تیرہ مذ نمبر چودہ منت نمبر پندرہ حاشا نمبر سولہ خلا نمبر سترہ عدا یہ سترہ حروف ان میں سے کوئی بھی جب داخل ہوگا اسم پر تو اسے جر دے گا جیسے الی المدینہ حتی اليوم فی الکعبۃ للہ تو اس طرح سے آپ آگے کیا کریں واللہ تاللہ عن الناس عن الناس علی الناس کن ناس مز یوم الجمعة مز یوم منز یوم وهذه الحروف تدخل على الاسم وتجر آخر وخر من جر دیتے ہیں سطر حروف جس المال لے زیدن لے الثانی الحروف المشبهة بالفعل دوسرے نمبر پر آپ کو وہ حروف بتا رہے ہیں جو فعل کے ساتھ مشابہ ہیں عمل کرنے میں معنی کے لانے میں وہ یہ ستتن و چھ ہے جیسے انا انا کا انا لیکن لیت لعل یہ چھ حروف جو ہے نا یہ فعل کے مشابہ ہیں کس طرح سے جیسے فعل فاعل کو رفع دیتا ہے مفعول کو نصب دیتا ہے یہ بھی اسم کو نصب دیتے ہیں اور جو خبر ہے ان کو رفع دیتے ہیں یہ چھ ان چھ میں یہ عادت ہے کہ معنی بھی کبھی کبھی فعل والا لیتا ہے جیسے انا ہے انا تو مانا لا شک کے معنی میں نا لا شک ما شک لا یشکو ما یشکو انا کا انا مانا مشابہت کی ہے لیکن اور اس طرح سے لیت لعل تمنا یتمنا ترجہ ترجہ کے معنی میں ہے بل کے معنی میں ہے اعرض کے معنی میں ہے لیکن وهذه الحروف تدخل على المبتدا والخبر ويسمى المبتدا اسمها وكما ان الخبر يسمى خبر یہ اذا مبتدا خبر پر داخل ہو جاتے ہیں جب مبتدا پر داخل ہو جاتے تو پھر مبتدا والا نام ہٹ جاتا ہے اس کا نام پھر اسم انا اسم انا اسم کا انا رکھا جاتا ہے یہ حروف مشابہ والا اسم کا نام بھی دے سکتے ہو اور خبر تو اسی بھی پہلے سے خبر کے نام پر ہوتا ہے بس اس میں کوئی فرق نہیں آتا صرف ان کا خبر بن جاتے پہلے وہ خبر تھی اپنے لیے اب ان کی خبر ہو گئی ان کے قبضے میں آ گئی نا تو آگے کیا کرتے ہیں پتن سب اسم ہے پتن سب اسم و ترفع خبر اسم کو نصب دیتے خبر کو رفع دیتے مثل دیکھے ان زیدن قائم تو زیدن دیکھ اس کو کیا کر دیا نصب کر دیا نا قائم کو کیا کر دیا نصب دی دیا رفع دی دیا ان زیدن قائم کو رفع دی دیا وعلم ان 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 وعلم ان ان کلاهما للتحقیق ان اور ان تحقیق کے لیے استعمال ہوتے ہیں ان اللہ معنی هذا کلام حقیق حقیقی محقق وتحقق فان للتشبیہ کان تشبیہ کے لیے ہے ولكن للاستدراک لیکن پہلی بات سے اعراض کے لیے ہوتا ہے استدراک کے لیے ہوتا ہے اعراض کے لیے بل کے معنی پر بھی آ جاتا ہے اردو میں بھی ہم لیکن بولتے ہیں لیکن اللہ علی حکیم جیسے قرآن کریم بہت جگہ استعمال ہے لیکن الراسخون فی العلم ولیت للتمنی لیت تمنی کے لیے ہے لعل ترجی کے لیے اور قرآن میں عموماً یقین کے معنی کے لیے استعمال ہوتے ہیں لعل اللہ یحسب بعد ذلک امرا
اتالیس ما والا مشبہتانی ملے تا تیسرا عامل جو ہے نا وہ ہے ما اور لا. ما لیسا کی مشابہ ہے اور لا بھی لیسا کی مشابہ ہے کہ اسی طرح سے نفی والا معنی دیتے ہیں نا جیسے لیسا, اور ساتھ ساتھ لیسا جیسے اسم کو رفع دیتے ہیں نا اور خبر کو نصب, تو ما اور لا بھی اسم کو رفع دیتے خبر کو نصب. وما تعملان عمل لیسا, وہ لیسا کا عمل کرتے ہیں دونوں ما اور لا. کما تقول جیسے اکید ما زید قائما لا عمر حاضرا. پس زید دنیا پر جو زید ہے نا اس ممائی ما کا اسم ہو اور قائمان خبر اس کا خبر ہے, اس کی خبر ہے. نمبر چار دیکھیں لا لنفی الجنس, لا منا یعنی لا ملیف لا اللتی وہ لا لنفی الجنس جو جنس کو ختم کرے, نفی کو ختم, نفی کا عام کر دے. جیسے مثلا کہہ دے گھر میں زید نہیں ہے, گھر میں سرے سے کوئی شخصی نہیں ہے تو پھر لا استعمال ہو. یار پانی تو ہے گلاس میں لیکن توڑا ہے, اگر کہہ دے کہ بالکل ہی نہیں ہے تو پھر کیا ہوگا؟ لا ما اپل کا سیو کہو گے, بالکل ملی گئی نہیں یار. لا ما اپل کوزے, لا رجل فی الدار, لا بقرۃ فی استبل, استبل میں کوئی گائے وائے بکرا نہیں ہے. تن تب اسم ہے اسم کو نصب دیتے ہوئے طرف خبر خبر کو رب دیتے اکثر میں کن اسم مضافہ, اور اکثر ممانی سبھی ہوتے کہ اس کا اسم مضاف ہوتے لائنے پہ جس کا جیسے لا غلام رجل موجود فی الدار ہے.